السلام علیکم، یو آر آن ایئر. السلام علیکم، میرا مفتی منیر احمد اخون سے ایک سوال تھا. جی پوچھئے، فرمائیے. میں انگلینڈ میں رہتا ہوں. میرا سوال تھا، بد نگاہی کیا ہے اور میں بد نگاہی سے کیسے بچوں؟ شکریہ. جی بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، شکریہ. آپ نے مختصر اور جامع سوال کیا ہے اور بڑا مشکل سوال کیا ہے کہ بد نگاہی کیا ہے اور بد نگاہی سے کیسے بچوں. ذرا بد نگاہی ایک جو روحانی مرض ہے، اور روحانی مرض ایسا ہے کہ اسے بچنا بھی بڑا مشکل ہے، اور اللہ اور اللہ کے رسول نے زہر بچنے کو حکم دیا. خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ الاولیٰ لکا و ثانیت علیکا، مطلب پہلی نظر اگر نامحرم پر پڑ جائے، گناہ پر پہلی نظر پڑ جائے. اس لیے کہ محرم اور نامحرم دو رشتے اللہ نے بنائے ہیں، کہ جو نامحرم رشتے ہیں ان کو شہوت کی نظر سے دیکھنا یہ بد نگاہی کہلاتا ہے. تو اس لیے فرمایا اگر کسی پر اچانک نظر پڑ گئی تو پہلی نظر تو نبی نے فرمایا کہ معاف ہے، لیکن دوسری نظر اللہ کے نبی فرماتے وہ معاف نہیں ہے، وہ آپ پر گناہ ہے. اب آپ اپنے ارادے سے اس کو دوبارہ دیکھ رہے ہیں تو یہ گناہ ہے، یہ بد نگاہی ہے. تو اچانک نظر پڑنا بد نگاہی نہیں، گناہ نہیں ہوگا، لیکن پھر اپنے ارادے سے دوبارہ اس کو دیکھنا جو ہے یہ بد نگاہی کا گناہ ہوگا، اور ظاہر ہے کہ یہ بہت ہی بری جو ہے روحانی بیماری ہے کہ جس سے بچنا ضروری ہے. تو اس لیے جو اب اس سے کیسے بچیں، اس کے لیے مراقبے کی ضرورت ہے. اس لیے قرآن کریم اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ واللہ یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آنکھوں کی چوری کو جانتا ہے اور جانتا ہے جو کچھ سینوں میں ہے. یہ قرآن کی آیت کا مطلب ہے. اس لیے بزرگ فرماتے ہیں اس آیت کا جو مراقبہ کرنا چاہیے، روزانہ 5 منٹ اس آیت کے ترجمے کو سوچے، اس کا ورد کرتے رہیں کہ واللہ خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور. کہ اس لیے کہ انسان جب کسی کی بدنگاہی کرتا ہے تو بس اوقات چوری چھپے کرتا ہے، چشمہ کالا پہن کے دیکھ رہا ہے کہ پتہ نہیں کہاں دیکھ رہا ہے، یا یہ کسی دروازے کی کواڑ میں سے دیکھ رہا ہے، یا چپکے سے دیکھ رہا ہے، یا ٹی وی کی سکرین کے اوپر جو ہے ایسی ننگی اور ناجائز تصویریں دیکھ رہا ہے، تو وہ سمجھتا مجھے کوئی دیکھ نہیں رہا. لیکن اللہ نے قرآن میں کہا تھا اللہ تمہاری آنکھوں کی چوری کو دیکھ رہا ہے، جس نے آنکھیں عطا کی اس کی آنکھوں کا پیرا ہماری آنکھوں پر ہے. وہ ما تخفی الصدور، دیکھنے کے بعد جو دل کے اندر تم پورے جال بنتے ہو، جو برے خیالات کا پورا ایک پلان اندر سیٹ کرتے ہو، اللہ فرماتے ہو سینوں کے اندر جو پلان ہے وہ بھی میں دیکھ رہا ہوں، اس کی مجھے خبر ہے. پر یہ سوچ کے آپ اس کا مراقبہ کریں اور روزانہ جی اس کا ورد کریں، 5 منٹ روزانہ بیٹھ کے اور پھر بس سینے پہ دم کر لیا کریں، اور اللہ سے مدد مانگ لیں کہ یا اللہ مجھے ہمت اور عزم عطا فرما کہ میں جو بد نگاہی سے بچ جاؤں. تو میں نے جیسے بتایا پہلی نظر پڑ جائے تو وہ اس کے بعد ہٹا لیں نگاہ، اور پھر استغفار کریں، لا حول ولا قوۃ الا باللہ کی کثرت سے ورد رکھیں. تو انشاءاللہ اپنے آفس میں ہیں، بازار میں، کہیں بھی ہیں، تو پہلی نظر کے بعد آپ استغفار توبہ شروع کر دیں، تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی جو آپ کو یہ ہمت اور قوت دیں گے اور آپ بد نگاہی کی مرض سے بچ جائیں گے. بہت بہت شکریہ.